बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामईन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन व सामईन, आज की इस वीडियो में हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के दो बेटों आबील और काबील का किस्सा बयान किया जाएगा। आपसे इल्तमास है कि वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा और अभी तक अगर आपने हमारे इस्लामी और मालूमाती चैनल वेल्थ ऑफ नॉलेज कार्नर को सब्सक्राइब नहीं किया तो लाजमी सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को ऑल पे कर दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त वसूल हो सके। रब्बुल आलमीन का इरशाद है, जिसका तर्जमा यह है, और आप इन अहले किताब को आदम के दो बेटों का किस्सा सही तौर पर पढ़कर सुनाइए। जबकि दोनों ने एक एक न्यास पेश की और उनमें से एक की तो मकबूल हो गई और दूसरे की मकबूल ना हुई। वो दूसरा कहने लगा कि मैं तुझको जरूर कत्ल करूंगा। उस एक ने जवाब दिया कि खुदा ताला मुत्तकियों का ही अमल कबूल करते हैं। अगर तू मुझ पर मेरे कत्ल करने के लिए दस्त दराजी करेगा तब भी मैं तुझ पर तेरे कत्ल करने के लिए हरगिज दस्त दराज करने वाला नहीं। मैं तो खुदाए परवरदिगार आलम से डरता हूँ। मैं यूं चाहता हूँ कि तू मेरे गुनाह और अपने गुनाह सब अपने सर रख ले, फिर तू दोज़खियों में शामिल हो जाए। और यही सजा होती है जुल्म करने वालों की। और उसके जी ने उसको अपने भाई के कत्ल पर आमादा कर दिया, फिर उसको कत्ल ही कर डाला, जिससे बड़े नुकसान उठाने वालों में शामिल हो गया। फिर अल्लाह ताला ने एक कौवा भेजा कि वो जमीन को खोदता था कि उसको तालीम कर दे कि अपने भाई की लाश को किस तरीके से छुपा दे। कहने लगा कि अफसोस मेरी हालत पर, क्या मैं इससे भी गया गुजरा हो गया कि इस कोई ही के बराबर होता और अपने भाई की लाश छुपा देता, सो बड़ा शर्मिंदा हुआ। रिवायत है कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम एक हमल के लड़के की दूसरे हमल से पैदा होने वाली लड़की से शादी फरमा दिया करते थे। चुनाचा आबील ने चाहा कि वो काबिल की बहन से शादी कर ले। काबिल आबील से बड़ा था, उसकी बहन हसीन थी, तो काबिल ने यह चाहा कि उसे अपनी बहन से शादी करने के लिए अपने भाई पर तरजीह हासिल हो। आदम अलैहिस्सलाम ने काबिल को हुक्म दिया कि अपनी बहन की शादी आबील से कर दे, मगर उसने इनकार कर दिया। इस पर आदम अलैहिस्सलाम ने दोनों को हुक्म दिया कि वो कुर्बानी करें। ये फरमाने के बाद आदम अलैहिस्सलाम हज के लिए मक्का तशरीफ ले गए। अपनी औलाद की हिफाजत के लिए आसमानों से कहा, उन्होंने इनकार कर दिया। जमीन और पहाड़ों से हिफाजत तलब की, उन्होंने भी इनकार कर दिया। तो काबिल ने उनकी हिफाजत की जिम्मेदारी कबूल कर ली। आदम अलैहिस्सलाम के तशरीफ ले जाने के बाद दोनों भाइयों ने अपनी कुर्बानी पेश की। आबील ने एक मोटा दुम्बा कुर्बान किया, वो बकरी वाले थे, जबकि काबिल ने एक रद्दी फसल का गट्ठा कुर्बानी में दिया, वो ज़िरात वाला था। फिर एक आग आसमान से उतरी जिसने आबील की कुर्बानी को जला दिया और काबिल की कुर्बानी छोड़ गई। काबिल को गुस्सा आया, कहने लगा, मैं तुझे जरूर कत्ल करूंगा, यहां तक कि तू मेरी बहन से शादी करने से बाज आ जाए। आबील ने जवाब दिया, बेशक अल्लाह ताला परहेजगारों की कुर्बानी कबूल फरमाते हैं। अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं, अल्लाह ताला की कसम, मकतूल यानी आबील अपने भाई काबिल से ज्यादा ताकतवर थे, लेकिन उन्हें शर्म हया माने रही और उन्होंने अपने भाई की तरफ कत्ल के लिए हाथ न बढ़ाया। अबू जैफर बाकर फरमाते हैं कि आदम अलैहिस्सलाम आबील और काबिल की कुर्बानी के बारे में फिक्रमंद रहते थे। जबकि आबील की कुर्बानी कबूल हुई तो काबिल ने अपने वालिद से कहा, चूंकि आपने आबील के लिए दुआ फरमाई थी तो उसकी कुर्बानी कबूल हो गई और मेरे लिए आपने दुआ नहीं की थी, जिसकी वजह से मेरी कुर्बानी कबूल न हुई। बाद अज़ां उसने अपने भाई को डराना धमकाना शुरू कर दिया। एक रात आबील को खेतों में देर हो गई तो आदम अलैहिस्सलाम ने काबिल को भेजा ताकि उसकी देर का सबब मालूम करे। काबिल ने वहां जाकर आबील को पा लिया और देखकर कहने लगा, तेरी कुर्बानी कबूल हुई लेकिन मेरी ना हुई। आबील ने जवाब दिया, बेशक अल्लाह ताला परहेजगारों की कुर्बानी कबूल फरमाते हैं। काबिल गुस्सा में भर चुका था, उसके पास लोहे का हथियार था जिससे उसने आबील को जर्ब लगाई और आबील को कत्ल कर दिया। एक कौल के मुताबिक उसने पत्थर की एक चट्टान आबील के सर पर मारी, जबकि आबील नींद की हालत में था। इस तरह काबिल ने भाई का सर कुचल दिया।
ایک قول کے مطابق آپ نے بائی کا شدت کے ساتھ گلا گونٹا اور اسے اس طرح کاٹا جس طرح درندے کاٹتے ہیں، بس آبیل کی موت واقع ہو گئی، واللہ عالم۔ آبیل کو قابیل نے جب مارنے کی دھمکی دی تھی تو اس نے جواب میں یہ کہا تھا، ارشاد باری تعالیٰ ہے جس کا ترجمہ یہ ہے، اگر تو مجھ پر میرے قتل کرنے کے لیے دست درازی کرے گا تب بھی میں تجھ پر تیرے قتل کرنے کے لیے ہرگز دست درازی کرنے والا نہیں، میں تو خدائے پروردگار عالم سے ڈرتا ہوں۔ اس قول سے اس کے اخلاق حسنہ، خوف باری تعالیٰ اور خشیت کا اظہار ہو رہا ہے، اور معلوم ہو رہا ہے کہ اس نے اپنے بھائی سے برائی کا ارادہ نہ کیا، اگرچہ بھائی برائی کا ارادہ کر رہا تھا۔ چنانچہ بخاری مسلم میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے، جب دو مسلمان اپنی تلواروں سے ایک دوسرے کے مقابل آ جائیں تو قاتل اور مقتول دونوں دوزخی ہیں۔ صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا، قاتل کا تو سمجھ میں آ گیا کہ وہ دوزخ میں جائے گا، لیکن مقتول کا کیا قصور؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، وہ بھی تو اپنے ساتھی کے قتل کا خواہاں تھا۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے جس کا ترجمہ یہ ہے، میں یوں چاہتا ہوں کہ تو میرے گناہ اور اپنے گناہ سر رکھ لے، پھر تو دوزخیوں میں شامل ہو جائے، اور یہی سزا ہوتی ہے ظلم کرنے والوں کی۔ یعنی میں چاہتا ہوں کہ تجھ سے بالکل لڑائی نہ کروں، اگرچہ میں تجھ سے زیادہ مضبوط اور قوت والا ہوں کہ میں اس بات کا پختہ عزم کر چکا ہوں کہ تو میرے اور اپنے گناہ اٹھا لے، یعنی میرے قتل کا گناہ تیرے پچھلے گناہ کے ساتھ جمع ہو جائے۔ ایک روایت میں ہے کہ کوئی جان ظلمن قتل نہیں کی جاتی مگر یہ کہ آدم کے لڑکے پر بھی اس کے خون کا گناہ ہوتا ہے، اس لیے کہ وہ پہلا شخص تھا جس نے قتل کا طریقہ رائج کیا۔ بعض مفسرین فرماتے ہیں کہ جب قابیل اپنے بھائی کو قتل کر چکا تو 1 سال تک اپنی پشت پر اس کو لیے پھرتا رہا، بعض کہتے ہیں کہ 100 سال تک اس کو اٹھائے پھرتا رہا۔ وہ اسی حال میں تھا کہ اللہ تعالیٰ نے 2 کوڑوں کو بھیجا۔ سدی نے اپنی سند سے صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہوئے کہا کہ وہ کوے آپس میں بھائی بھائی تھے، پھر دونوں لڑنا شروع ہو گئے حتیٰ کہ ایک نے دوسرے کو ہلاک کر دیا۔ بعد ازاں وہ زمین کی طرف جھکا اور اپنے بھائی کے لیے گڑھا کھودنے لگا، پھر گڑھے میں اس کو ڈالا اور دفن کر کے چھپا دیا۔ جب قابیل نے یہ منظر دیکھا تو ارشاد باری تعالیٰ ہے جس کا ترجمہ یہ ہے، کہنے لگے، افسوس میری ذات پر، کیا میں اس سے بھی گیا گزرا کہ اس کوے ہی کے برابر ہوتا اور اپنے بھائی کی لاش کو چھپا دیتا۔ پھر قابیل نے کوے کی طرح عمل کرتے ہوئے اپنے بھائی کی لاش کو دفن کر کے چھپا دیا۔ ایک حدیث میں ہے کہ جنتیوں کو ان کے ناموں سے پکارا جائے گا سوائے حضرت آدم علیہ السلام کے، انہیں ان کی کنیت ابو محمد سے پکارا جائے گا۔ صحیحین کی ایک روایت جو کہ معراج کے بارے میں ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت آدم علیہ السلام کے قریب سے گزرے جبکہ ان کا مقام پہلے آسمان پر ہے، تو انہوں نے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مبارک باد دیتے ہوئے فرمایا، نیک فرزند اور صالح نبی کو خوشخبری ہو۔ فرمایا کہ ان کے دائیں طرف کچھ لوگ تھے اور بائیں طرف بھی کچھ لوگ تھے۔ جب آدم دائیں طرف دیکھتے تو ہنس پڑتے اور جب بائیں طرف نظر ڈالتے تو رو پڑتے۔ میں نے پوچھا کیا معاملہ ہے؟ انہوں نے جواب دیا، یہ آدم ہیں، یہ ان کی اولاد کی روحیں ہیں۔ جب وہ دائیں طرف دیکھتے ہیں جو کہ اہل جنت ہیں تو ہنس دیتے ہیں، اور جب بائیں طرف دیکھتے ہیں جو کہ اہل جہنم ہیں تو روتے ہیں۔ ہشام بن حسان حسن سے نقل کرتے ہیں کہ حضرت آدم علیہ السلام کی عقل
ان کی تمام اولاد کے برابر ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ معراج کی رات میں یوسف علیہ السلام کے پاس سے گزرا، دیکھا کہ ان کو نصف حسن عطا کیا گیا ہے۔ بعض علماء فرماتے ہیں کہ نصف حسن سے مراد آدم علیہ السلام کے حسن کا نصف تھا۔ یہی بات مناسب معلوم ہوتی ہے کیونکہ حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالی نے اپنے دست مبارک سے پیدا فرمایا تھا، خود ہی ان کی صورت پیدا فرمائی، اپنی طرف سے جان ڈالی، تو وہ کیسے نہ تمام مخلوق میں خوبصورت ہوتے۔ ایک روایت میں ہے کہ جب پروردگار تعالی نے جنت کو پیدا فرمایا تو فرشتے کہنے لگے، اے ہمارے پروردگار، جنت ہمیں دیجئے کیونکہ آپ نے اولاد آدم کے لیے دنیا کو پیدا فرمایا ہے جہاں وہ کھاتے پیتے رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، میری عزت کی قسم، میرے جلال کی قسم، ایسا نہیں ہوگا کہ میں نے جس کو اپنے ہاتھ سے پیدا کیا ہے اس کی اولاد کو ایسی مخلوق کے برابر کر دوں، جس کو میں نے کہا ہو جاؤ تو وہ ہو گئی، یعنی فرشتوں کو انسانوں کے برابر نہیں کروں گا۔ ناظرین و سامعین، ویڈیو کو دوسرے لوگوں کے ساتھ لازمی شیئر کر دیجیے گا، اور ابھی تک اگر آپ نے ہمارے اسلامی اور معلوماتی چینل ویلتھ آف نالج کارنر کو سبسکرائب نہیں کیا تو لازمی سبسکرائب کر دیجیے گا، بیل آئیکن کو آل پہ کر دیجیے گا تاکہ آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو بار بار وصول ہو سکے۔ اگلی ویڈیو تک مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔